بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں ڈاکٹر سعید اور آج میں آپ کو کوفورب سرپ کا ریویو دوں گا۔ اس کے فوائد کے بارے میں، اس کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں، طریقہ استعمال کیا ہے اور کن کن کنڈیشن میں ان کو یوز کیا جاتا ہے۔ کوفورب سرپ بیسیکلی ایک ہربل پروڈکٹ ہے۔ یہ بچی، بوڑھی، جوان سبھی ان کا استعمال کر سکتا ہے۔ سبھی کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ تو یہ سب ڈیٹیل ہم انشاءاللہ اس ویڈیو میں جانیں گے۔ دیکھنے والوں سے گزارش ہے، اگر آپ میڈیکل سے ریلیٹڈ ہو یا میڈیکل سٹور والے حضرات ہو یا ادویات سے ریلیٹڈ ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ اس کا برانڈ نیم ہے کوفورب اور یہ 120 ml کے پیک میں اویلیبل ہے۔ اب اگر اس کی قیمت کی بات کی جائے تو یہ 278 روپیز اس کے پرائس ہے۔ اس کی مینوفیکچرنگ جو ہے وہ ہائنیکون پرائیویٹ لمیٹڈ، جو کہ ہلٹن کمپنی کا حصہ ہے۔ یہ بہت اچھا رزلٹ پرووائڈ کرتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کے فارمولہ کے بارے میں۔ اس میں ایکٹیو انگریڈینٹ جو ہے وہ صرف IVY لیف ایکسٹریکٹ ہے۔ یہ ایک پودا ہے اور اس کی جو پتی ہے اس کا ایکسٹریکٹ نکالا ہوا ہے۔ یہ مختلف ممالک میں، خاص طور پر یورپ وغیرہ میں، ان پتوں کا استعمال جو ہے وہ کیا جاتا ہے، خاص کر کھانسی کے مسائل کے لیے۔ اب اس کو ادویات کے نام میں فیمس ہوئی چند سال، لیکن بہت عرصہ پہلے یہ ایز اے میڈیسن یوز ہوتا ہے۔ آپ کے بلغم کو پتلا کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو خارج کرنے میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 2، یہ آپ کے کھانسی کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ نمبر 3، یہ ایز اے برونکو ڈائلیٹر کام کرتا ہے، سانس کے نالیوں کو کھولنے میں مدد کرتا ہے۔ آپ کے سانس کے نالیوں کے اندر جو بندش ہو جاتی ہے اس کو کھولنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب آتے ہیں اس کے نقصانات کے بارے میں۔ اس کے نقصانات کیا ہیں؟ اچھا، تو نقصانات میں ایسے کچھ زیادہ آپ کو اس میں نہیں ملتے، البتہ کچھ افراد میں لوز موشن کو دیکھنے میں مل سکتے ہیں۔ اب اگر بات کریں اس کے ڈوز کے بارے میں تو 1 سال سے 5 سال تک بچوں کے لیے 2.5 ml دن میں 3 دفعہ، اور 6 سے لے کر 9 سال تک کے بچوں کے لیے 5 ml ایک چائے کا چمچ دن میں 3 دفعہ، اور بڑوں کے لیے 2 چائے کی چمچ دن میں 3 دفعہ۔ تو یہ تھی کوفورب سرپ کے حوالے سے کچھ ڈیٹیل۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ویڈیو کے ریلیٹڈ سے اگر کچھ سوالات ہو تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کریں۔ شکریہ۔